آج کی ریسپی میری ننھی سی شہزادی بیبی دعا کے لیے ہے۔ میں نے بڑے پیار کے ساتھ اپنی چھوٹی سی پوتی کے لیے کھانا تیار کیا۔ اس نے ابھی بھی کھانا شروع کیا ہے، ابھی وہ صرف 7 ماہ کی ہے، تو میں نے سوچا چلیں جی جو نئی بننے والی مائیں ہیں ان کو بھی آپ کو طریقہ بتا دوں۔ گھر میں جب ننھی سی شہزادی ہونا تو کچن بھی تھوڑا سا کارٹون نیٹ ورک بن ہی جاتا ہے۔ تو چلیے بناتے ہیں سافٹ ایزی ٹو ایٹ بیبی بنانا ایگ اینڈ اسپینچ پین کیک۔ سب سے پہلے ایک باؤل میں پکا ہوا کیلا لیں، اسے اچھے طریقے سے میش کر لیں تاکہ بالکل سموتھ سا ہو جائے۔ اب اس میں شامل کریں 1 انڈا، بہت باریک ہوئی پالک تاکہ بیبی آسانی سے کھا سکے، چٹکی بھر دار چینی پاؤڈر شامل کریں، تھوڑا سا باریک گریٹڈ چیز اور 1 سے 2 چمچ میدا۔ سب کو اچھے طریقے سے مکس کریں تاکہ ایک نرم اور سموتھ بیٹر تیار ہو جائے۔ ایک اہم ٹپ، بیبی کے لیے بیٹر بالکل نرم اور لمپس کے بغیر ہونا چاہیے تاکہ ہضم کرنے میں آسانی ہو۔ اب ایک نان سٹک پین کو ہلکا سا گرم کریں، بہت تھوڑا سا بٹر یا آئل لگائیں، چھوٹے چھوٹے پتلے پتلے پین کیکس ڈالیں اور بہت ہی ہلکی آنچ پر پکائیں۔ آنچ بالکل تیز نہ رکھیں کیونکہ بیبی کے لیے پین کیکس اندر تک پکے ہوئے ہونے چاہیے۔ جب ایک سائڈ سیٹ ہو جائے تو بہت آہستہ آہستہ پلٹیں اور دوسری سائڈ بھی پکنے دیں۔ جب یہ ہلکے سنہری اور اچھے طریقے سے پکے ہوئے ہوں تو پلیٹ میں نکال لیں۔ اب انہیں چھوٹے چھوٹے نرم پیسز میں کاٹ کر بیبی کو سرو کریں اور پھر وہی پیارا سا لمحہ، میری دعا ایک بائٹ لے کر مسکرا دیتی ہے اور بس دادی کے لیے تو اس سے بڑی خوشی کوئی نہیں۔ ایک اور ٹپ، بیبی کے لیے نئی چیزیں جب شروع کریں بنانا تو تھوڑی مقدار میں شروع کریں۔ نمک اور چینی بالکل شامل نہ کریں کیونکہ اصل مقصد یہی ہے، ہیلتھی بھی، نرم بھی اور بیبی کے لیے بالکل محفوظ اور مزیدار بھی۔ تو چلیں اپنے بچوں کے لیے گھر میں صاف ستھرا کھانا بنائیں، ان کو کھلائیں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔